रियासत तेलंगाना के नलगोंडा जिले के कोंडामल्लेपल्ली में एक स्कूल प्रिंसिपल के कत्ल का मामला पुलिस ने हल कर लिया। पुलिस ने मुलजिमीन से मुताल्लिक़ सनसनीखेज इंकशाफात किए हैं, जिन्होंने सबको दहला कर रख दिया है। तफसीलात के मुताबिक नलगोंडा जिले के कोंडामल्लेपल्ली में 11 अगस्त को प्रिंसिपल रूपा रेड्डी के कत्ल की वारदात पेश आई थी। पुलिस तहकीकात के मुताबिक कत्ल की वारदात में मुलव्विस मुलजिमान कोई और नहीं बल्कि उसी स्कूल के 10वीं जमात के तालिब इल्म हैं। मंशियात के आदी उन तलबा ने महज पैसों की खातिर प्रिंसिपल को मौत के घाट उतार दिया। पुलिस ने बताया कि कत्ल की इस गुत्थी को सुलझाने के लिए दिन रात मेहनत की गई। तफ्तीश के दौरान 80 अफराद से पूछताछ की गई। दर्जनों सीसीटीवी कैमरों की फुटेजेस का जायजा लिया गया और आखिरकार पुलिस असल मुजरिमों तक पहुंचने में कामयाब रही। पुलिस ने बताया कि बहिमाना कत्ल के पीछे कोई पेशावर मुजरिम नहीं बल्कि उसी स्कूल के 10वीं जमात के तालिबे इल्म हैं। मुलजिमान मंशियात की लत में मुब्तला थे और उन्होंने महज कुछ रुपयों की लालच में प्रिंसिपल का कत्ल कर दिया। मुलजिमान ने प्रिंसिपल रूपा रेड्डी पर चाकू से 27 वार किए थे, जिसके बाद वो मौके पर ही दम तोड़ गई थी। तमाम मुलजिमान का ताल्लुक उसी मंडल से बताया जा रहा है। इस लर्ज़-ए-खैर वारदात ने तलबा में बढ़ते हुए मुजरिमाना सरगर्मियों और मंशियात की लानत पर संगीन सवालात खड़े कर दिए हैं। आखिरकार मंशियात की लानत पर काबू पाने के लिए इतने इक़दामात किए जा रहे हैं, फिर भी नौजवान तबका मंशियात की लानत का शिकार है। पुलिस का कहना है कि वो इस मामले की मज़ीद तफ्तीश कर रही है और जल्द ही इस वाक़े के तमाम पहलू अवाम के सामने लाए जाएंगे। साबिक़ वज़ीर व BRS MLA सबीता इंदिरा रेड्डी की कार को पुलिस ने श्रीनगर कॉलोनी में उनकी रिहाइशगाह पर ही रोक दिया। BRS के डिप्टी फ्लोर लीडर T हरीश राव को भी कोकापेट में उनकी रिहाइशगाह पर नज़रबंद किया गया। तफसीलात के मुताबिक BRS लीडर सबीता इंदिरा रेड्डी सनत नगर टीम्स अस्पताल रवाना हो रही थी कि पुलिस ने उनकी रिहाइशगाह के करीब ही उनकी गाड़ी को रोक दिया। दूसरी जानिब BRS के डिप्टी फ्लोर लीडर T हरीश राव को भी कोकापेट में वाक़ उनकी रिहाइशगाह पर नज़रबंद किया गया। पुलिस की इस कार्रवाई पर अपोजिशन कायदीन ने अपना शदीद रद्द अमल ज़ाहिर किया है, जबकि सियासी हलकों में भी हलचल मच गई है। हैदराबाद के इलाके रायदुर्ग में पॉलीटेक्निक के तलबा ने हुकूमत के जारी करदा मुतनाज़ा जियो 97 और शक्ति स्कीम के खिलाफ एहतजाज दर्ज करवाया। हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी की। रियासती हुकूमत ने जियो नंबर 97 जारी किया है और शक्ति स्कीम मुतारिफ करवाई है, जिसके तहत पॉलीटेक्निक कॉलेजेस को स्किल यूनिवर्सिटी में जम करने का फैसला किया गया है। हुकूमत के मुतनाज़ा जियो 97 और शक्ति स्कीम के खिलाफ पॉलीटेक्निक के तलबा सरापा एहतजाज हैं। आज हैदराबाद के रायदुर्ग में पॉलीटेक्निक के तलबा ने एहतजाज दर्ज करवाया, हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी की। उनका कहना है कि हुकूमत की जानिब से लाए गए जियो नंबर 97 और शक्ति स्कीम पॉलीटेक्निक के तलबा के मुस्तकबिल को तारीक करने की एक बड़ी साजिश है। मुजाहिरीन का इल्ज़ाम है कि इस फैसले से पॉलीटेक्निक के 3 साला तालीमी निज़ाम और तलबा के इंजीनियरिंग में आला तालीम हासिल करने के मौक़ों पर शदीद असर पड़ेगा। एहतजाज के दौरान तलबा ने हुकूमत पर बरहमी ज़ाहिर करते हुए कहा कि नाम नेहाद स्कीमों के नाम पर सरकारी तालीमी निज़ाम को कमज़ोर किया जा रहा है और इस तरह के इक़दामात को किसी भी कीमत पर बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। तलबा ने मुतनब्बा किया है कि अगर हुकूमत ने फौरी तौर पर जियो 97 और शक्ति स्कीम को वापस नहीं लिया तो पूरे तेलंगाना में एहतजाज किया जाएगा। हुकूमत के खिलाफ बड़ी तहरीक चलाई जाएगी। तेलंगाना बीजेपी लीडर ई महेश्वर रेड्डी ने रियासती वजीर पी श्रीनिवास रेड्डी के खिलाफ संगीन बदउनवानी और बेज़ाब्तगियों के इल्ज़ामात आयद किए हैं। तेलंगाना बीजेपी लीडर ई महेश्वर रेड्डी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को मुखातिब करते हुए रियासती वजीर पी श्रीनिवास रेड्डी को आड़े हाथों लिया। उन्होंने ये दावा किया कि उनके पास वजीर पी श्रीनिवास रेड्डी के बेज़ाब्तगियों में मुलव्विस होने के दस्तावेज़ी शवाहिद मौजूद हैं। हालात की संगीनी को देखते हुए बीजेपी लीडर ने ये ऐलान किया है कि वो उन तमाम सबूतों को बाकायदा तौर पर मरकजी जांच एजेंसियों यानी ईडी और सीबीआई के हवाले करने जा रहे हैं।
اتنا ہی نہیں، انہوں نے اس پورے معاملے سے کانگریس پارٹی کی اعلیٰ قیادت کو آگاہ کرنے کا بھی فیصلہ کیا ہے اور یہ واضح کیا ہے کہ وہ کانگریس کے سرکردہ رہنما راہل گاندھی کو ایک تفصیلی مکتوب روانہ کریں گے جس میں تمام شواہد اور بے ضابطگیوں کی تفصیلات درج کی جائیں گی۔ ای مہیشور ریڈی نے اس معاملے پر کھلی بحث کا چیلنج بھی دیا ہے اور صاف الفاظ میں کہا ہے کہ وہ کل دن کے ٹھیک 12 بجے اسمبلی میڈیا پوائنٹ پر ایک کھلی بحث اور پریس میٹ کے لیے پوری طرح سے تیار ہیں، جہاں وہ ان تمام الزامات اور دستاویزی ثبوتوں کو میڈیا اور عوام کے سامنے پیش کریں گے۔ ریاستی وزیر اڈلوری لکشمن کمار نے ٹی پی سی سی ہیڈ کوارٹر گاندھی بھون میں منعقد عوام سے روبرو پروگرام میں حصہ لیتے ہوئے شہریوں سے ملاقات کی، ان کے مسائل توجہ سے سنے اور حکام کو ان مسائل کو حل کرنے کی ہدایت جاری کی۔ تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی کے ہیڈ کوارٹر گاندھی بھون میں عوام سے روبرو پروگرام منعقد ہو رہا ہے تاکہ عوامی مسائل کا حل نکالا جا سکے اور براہ راست عوام کی مشکلات سے واقفیت حاصل کی جا سکے۔ ریاستی وزیر اڈلوری لکشمن کمار نے گاندھی بھون میں منعقد ہونے والے عوام سے روبرو پروگرام میں شرکت کی۔ اس دوران انہوں نے گاندھی بھون پہنچنے والے شہریوں سے ملاقات کی، ان کے مسائل کو انتہائی توجہ سے سنا اور اس بات پر زور دیا کہ عوامی شکایت کا ازالہ حکومت کی اولین ترجیح ہے اور اس حوالے سے کسی بھی قسم کی غفلت کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ ریاستی وزیر نے متعلقہ حکام کو ہدایت جاری کی کہ وہ موصول ہونے والی درخواستوں پر فوراً عمل درآمد کریں اور عوامی مسائل کو فوری طور پر حل کریں۔ انہوں نے اس بات کی بھی تلقین کی ہے کہ تمام متعلقہ محکمے باہمی تال میل کے ساتھ کام کریں تاکہ عوام کو درپیش مشکلات کا جلد از جلد اور مؤثر حل نکالا جا سکے اور عام لوگوں کو سرکاری دفاتر کے غیر ضروری چکر نہ کاٹنے پڑے۔ بھارت راشٹر سمیتی کے سینئر رہنما ہریش راؤ نے حکومت پر شدید نکتہ چینی کی، پوچھا بغیر تنخواہ کے لائسنس یافتہ سرویئرز کی ملازمتوں کو سرکاری نوکری کیسے مانا جا سکتا ہے؟ بی آر ایس کے سینئر لیڈر و سابق وزیر ہریش راؤ نے تلنگانہ حکومت، خاص طور پر وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی پر نکتہ چینی کی اور حکومت کے اس دعوے کو سرے سے مسترد کر دیا جس میں 70,000 نوکریاں فراہم کرنے کا کہا گیا تھا۔ حیدرآباد میں ایک پریس کانفرنس کے دوران بی آر ایس لیڈر نے حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا، حکومت کی کارکردگی پر سوال اٹھائے اور کہا کہ جن 6,000 لائسنس یافتہ سرویئرز کی نوکریوں کا دعویٰ کیا جا رہا ہے، کیا وہ بھی ان 70,000 ملازمتوں کا حصہ ہیں جن کی فراہمی کا ڈھنڈورا پیٹا جا رہا ہے؟ ہریش راؤ نے کہا کہ جو لوگ 1 روپیہ بھی تنخواہ نہیں دے رہے، ان سرویئرز کی خدمات کو نوکری کیسے مانا جا سکتا ہے؟ ریونت ریڈی کو عوام کو گمراہ نہیں کرنا چاہیے۔ صرف ملازمتوں کے معاملے پر ہی نہیں بلکہ ہریش راؤ نے ریاست کے اعلیٰ افسران اور کابینی وزراء کے رویے پر بھی سوالات اٹھائے ہیں اور سنگین الزامات عائد کیے ہیں۔ ہریش راؤ نے دعویٰ کیا ہے کہ جب کسان اور عوام مسائل لے کر IAS افسر لوکیش کمار کے پاس جاتے ہیں تو مبینہ طور پر انہیں کسانوں سے رشوت لینے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ ہریش راؤ نے پوچھا ہے کہ کیا ایک ذمہ دار IAS افسر اس طرح کی بات کہہ سکتا ہے؟ وزیر پونگلیٹی سرینواس ریڈی پر شدید برہمی ظاہر کرتے ہوئے ہریش راؤ نے کہا کہ حکومت میں بیٹھے وزراء اور حکام کا رویہ عوام کے ساتھ انتہائی جارحانہ ہو چکا ہے۔ شہر حیدرآباد کے علاقے لنگر ہاؤس میں صاف صفائی کے ابتر انتظامات اور مچھروں کی بہتات نے مکینوں کی زندگی اجیرن کر دی ہے۔ پریشان حال مکینوں نے بلدی حکام سے فوراً مچھروں کی بہتات پر قابو پانے کا مطالبہ کیا ہے۔ لنگر ہاؤس علاقے میں صاف صفائی کے ابتر انتظامات اور مچھروں کی بہتات نے مکینوں کی زندگی اجیرن کر دی ہے۔ ایک رہائشی نے ایک ویڈیو ریکارڈ کی ہے جو کہ سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ مچھروں کے غول فضا میں منڈلا رہے ہیں۔ ویڈیو سامنے آنے کے بعد مقامی لوگوں میں تشویش پائی جا رہی ہے اور وہ مچھروں سے پھیلنے والی مہلک بیماریوں سے خوف کھا رہے ہیں۔ مکینوں نے متعلقہ بلدیاتی حکام سے یہ پرزور اپیل کی ہے کہ وہ فوراً حرکت میں آئیں، ان کے علاقے کا دورہ کریں اور مچھروں پر قابو پانے کے لیے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کریں۔ شہریوں کا مطالبہ ہے کہ مچھروں کی افزائش گاہوں کی فوراً نشاندہی کی جائے
اور وہاں پر مچھر کش ادویات کا چھڑکاؤ کیا جائے، نکاسیاب کے نظام کو بہتر بنایا جائے، باقاعدگی سے فاگنگ کروائی جائے تاکہ عوامی صحت کو لاحق خطرات کو روکا جا سکے۔ ریاست تلنگانہ کے ورنگل ضلع کے نرسمپیٹ میں BRS کے رہنما سدرشن ریڈی کے مجسمے کو ہٹانے کا معاملہ شدت اختیار کر گیا۔ BRS پارٹی کی اپیل پر نرسمپیٹ میں بند منایا گیا۔ کشیدگی کے چلتے پولیس نے کئی قائدین کو گھروں میں نظر بند کر دیا۔ بھارت راشٹر سمیتی نے نرسمپیٹ میں جاری کشیدہ صورتحال کے درمیان عوام سے اپیل کی کہ وہ بند میں شامل ہو کر مرحوم BRS رہنما سدرشن ریڈی کے مجسمے کو ہٹانے کے معاملے پر اپنے جذبات کا اظہار کریں۔ پارٹی کا موقف ہے کہ اس اقدام سے ان کی روح کو سکون مل سکے گا۔ پارٹی کی جانب سے آج بند کا اعلان کیا گیا تھا۔ امن و امان کی صورتحال کو بنائے رکھنے اور کسی بھی ناخوشگوار واقعے کو روکنے کے لیے پولیس نے انتہائی سخت اقدامات کیے۔ نرسمپیٹ جانے کی کال دینے والے BRS کے کئی سینئر رہنماؤں کو گھروں میں نظر بند کیا گیا۔ شہر بھر میں پولیس کی بھاری نفری تعینات کی گئی تاکہ حالات قابو میں رہیں۔ شہر حیدرآباد کے علاقے رمنتا پور میں پولی ٹیکنک کالج کے طلباء نے احتجاج کرتے ہوئے شکتی اسکیم کے تحت پولی ٹیکنک کالجز کو اسکل یونیورسٹی میں ضم کرنے کے فیصلے کی سخت مخالفت کی ہے۔ حکومت تلنگانہ نے شکتی اسکیم کے تحت پولی ٹیکنک کالجز کو اسکل یونیورسٹی میں ضم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ حکومت کے اس فیصلے کے خلاف پولی ٹیکنک کالج کے سینکڑوں طلباء احتجاج کر رہے ہیں۔ رمنتا پور پولی ٹیکنک کالج کے سینکڑوں طلباء آج سڑک پر اتر آئے اور انہوں نے حکومت کے اس فیصلے کی سخت مخالفت کی۔ طلباء کا کہنا ہے کہ وہ اپنے کالجوں کا انضمام کسی بھی قیمت پر برداشت نہیں کریں گے۔ انہوں نے حکومت سے شکتی اسکیم کو فوری طور پر منسوخ کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ طلباء کے احتجاج کی وجہ سے رمنتا پور اور اس کے آس پاس کے علاقوں میں شدید ٹریفک جام ہوا اور مسافروں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ تلنگانہ رکشنا سینا کا اہم اجلاس منعقد ہوا۔ پارٹی صدر کی کویتا نے پارلیمنٹ اور اسمبلی حلقوں کے انچارجز سے ملاقات کرتے ہوئے انہیں ضروری ہدایتیں جاری کی۔ تلنگانہ رکشنا سینا کے دفتر میں پارٹی صدر کی کویتا کی صدارت میں پارٹی کے پارلیمنٹ، اسمبلی حلقوں کے انچارجز اور سرکردہ قائدین کے ساتھ ایک اہم جائزہ اجلاس منعقد ہوا۔ اس موقع پر ریاست کے تمام 119 اسمبلی حلقوں سے تعلق رکھنے والے سرکردہ قائدین نے شرکت کی۔ کے کویتا نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے سماجی انصاف تلنگانہ کے عزم کو عملی جامہ پہنانے کے لیے پارٹی کارکنان اور قائدین کو ہدایتیں جاری کی۔ انہوں نے کہا کہ سماجی انصاف کے اس مشن کو گھر گھر پہنچانے کے لیے ریاست بھر میں خصوصی اجلاس اور جلد سے منعقد کیے جائیں گے۔ کے کویتا نے پارٹی کے بنیادی ایجنڈے کو ریاست کے ہر گھر تک مؤثر انداز میں متعارف کروانے اور عوامی رابطہ مہم کو مزید تیز کرنے کی ہدایت دی ہے تاکہ پسماندہ طبقات اور عوام الناس کے حقوق کی آواز کو ہر سطح پر بلند کیا جا سکے اور عوام کے ساتھ انصاف ہو سکے۔ آن لائن بیٹنگ ایپ کیس کی تحقیقات جاری۔ اداکارہ ندھی اگروال حیدرآباد میں انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ کے دفتر میں پیش ہوئی۔ بیٹنگ ایپ کیس میں ED کی کارروائی جاری ہے اور مختلف افراد سے پوچھ گچھ ہو رہی ہے۔ غیر قانونی آن لائن بیٹنگ ایپس کی تشہیر اور منی لانڈرنگ کے معاملے میں اداکارہ ندھی اگروال حیدرآباد میں ED کے دفتر پہنچی۔ حکام کی جانب سے انہیں پہلے ہی نوٹس جاری کیا گیا تھا، جس کے بعد وہ تفتیش کے لیے حاضر ہوئی۔ ذرائع کے مطابق ED کے حکام نے ندھی اگروال سے کئی اہم امور پر تفصیلات حاصل کی ہے۔ تفتیش کا بنیادی محور ان بیٹنگ پلیٹ فارمز کے ساتھ مالی لین دین، معاہدوں کی تفصیلات اور تشہیری مہم کے عوض ملنے والی رقم کی ترسیل رہا۔ تفتیشی ٹیم نے یہ بھی جاننے کی کوشش کی ہے کہ آیا پروموشنز کے لیے فنڈز کی منتقلی میں ضوابط کی خلاف ورزی ہوئی ہے یا نہیں۔ ریاستی وزیر کونڈا سریکھا کی دختر کونڈا سشمیتا نے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی پر نکتہ چینی کی اور وعدے پورے نہ کرنے پر سوال اٹھائے۔
कांग्रेस रहनुमा कोंडा सुरेखा की दुख्तर कोंडा सुष्मिता ने एक बयान में कहा कि सबसे पहले उनके वालिदैन ने ही रेवंत रेड्डी को पीसीसी चीफ बनाने का मुतालबा किया था और ये तय पाया था कि कांग्रेस जीते या हारे कोंडा मुरली को एमएलसी बनाया जाएगा। उन्होंने सवाल किया है कि अब तक कोंडा मुरली को एमएलसी क्यों नहीं बनाया गया और वजीर आला कोंडा मुरली को क्यों नजरअंदाज कर रहे हैं। पारकल के सियासी मुस्तकबिल पर बात करते हुए कोंडा सुष्मिता ने बरहमी का इजहार किया कि वजीर आला ये कैसे ऐलान कर सकते हैं कि आर प्रकाश रेड्डी पारकल से इंतखाब लड़ेंगे। उनका दावा है कि पारकल में ये कोई नहीं जानता कि आर प्रकाश रेड्डी कौन है और इंतखाबात में जब 2 साल बाकी हैं तो इस तरह के ऐलानात कैसे किए जा रहे हैं। उन्होंने मजीद कहा कि कोंडा खानदान अब तक शराफत की वजह से खामोश रहा, लेकिन अब कोई भी कांग्रेस वर्कर मौजूदा सूरत हाल से खुश नहीं है। कोंडा सुष्मिता ने पारकल से इंतखाब लड़ने और जीत दर्ज करवाने का ऐलान किया और कहा कि वो आइंदा 20 साल तक पारकल की एमएलए रहेंगी। मरकजी तहकीकाती एजेंसी इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ने समाजवादी पार्टी के रहनुमा आजम खान से जुड़े इदारे जौहर यूनिवर्सिटी और मौलाना मोहम्मद अली जौहर ट्रस्ट से वाबस्ता मुख्तलिफ मुकामात पर छापे मारे हैं। ज़राए ने बताया कि रामपुर की नामवर मोहम्मद अली जौहर यूनिवर्सिटी और मौलाना मोहम्मद अली जौहर ट्रस्ट एक बार फिर मरकजी तहकीकाती इदारों की तहकीकात की जद में है। ईडी की टीमों ने मनी लॉन्ड्रिंग की जारी तहकीकात के सिलसिले में रामपुर, सहारनपुर और दिल्ली समेत तकरीबन 10 मुकामात पर छापे मारे। ज़राए से पता चला है कि ये कार्रवाई प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट यानी PMLA के तहत की जा रही है। ईडी इस बात की जांच कर रही है कि आया सरकारी ठेकों के फंड्स को निजी ठेकेदारों के जरिए मुबैना तौर पर इधर उधर मुंतकिल करके जौहर ट्रस्ट और यूनिवर्सिटी के असासे तैयार करने में इस्तेमाल किया गया है या नहीं। तहकीकाती टीमें माली लेन देन, डोनेशंस और तामीराती कामों का भी जायजा ले रही हैं। कार्रवाई के पेश नज़र रामपुर में जौहर यूनिवर्सिटी के बाहर भारी पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस तैनात की गई हैं ताकि अमन और अमान की सूरत हाल बरकरार रहे। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल। वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अतापुर,